الرحمن الرحيم كبيرة گناہوں میں سے ایک بڑا گناہ اللہ کی بنائی ہوئی فطرت کو اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق کو تبدیل کر دینا اللہ نے جس کو جیسا بنایا ہے شکل و صورت کے لحاظ سے تو وہ اس میں زینت تو اختیار کر سکتا ہے اس کو تبدیل نہیں کر سکتا آج کل مردوں میں بھی یہ مرض ہے اور خواتین میں بھی کہ وہ اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق پہ خوش نہیں ہے خواتین اپنی بھویں باریک کرتی ہیں ناخن بڑھا لیتی ہیں دانتوں کے درمیان بعض مرتبہ خلا پیدا کرا لیتی ہیں گسائی کر کے ان تمام چیزوں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں لعنت کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عورتیں بھووں کے بال نوچتی ہے اس پر اللہ کی لعنت ہے آئی بروز بناتی ہیں آج کل اس کے حسن کے نام سے اور خوبصورتی کے عنوان سے بیوٹی پارلر میں بھووں کو باریک کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے بھویں جیسی بنا دی ہیں اب باریک کر کر کے اس کو کسی کی باریک بنا دی کسی کی موٹی بنا دی اب جیسی بنا دی صابن سے دھو لیں اس کو شیمپو سے دھو لیں سرسوں کا تیل لگا کے کنگھی کر لیں یہاں تک تو اجازت ہے نوچ نوچ کے اس کو تبدیل کر دینا اپنے چہرے کی حیات جو اللہ نے آپ کے چہرہ بنایا اس کو تبدیل کر دینا اللہ کے بنائے ہوئے چہرے کو پسند نہ کرنا یہ حرام ہے اس کی اجازت نہیں ہے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا کہ ہم نے شیطان نے حضرت آدم کو جب ورغلایا اور شیطان نے قسم اٹھائی تھی کہ میں اس آدم کو گمراہ کروں گا اس کی اولاد کو تو شیطان کے الفاظ یہ تھے وَلَا اُذِلَّنَّهُمْ وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ کہ اللہ میں ان کو اس حد تک گمراہ کر دوں گا کہ یہ تیری بنائی ہوئی تخلیق کو تبدیل کر ڈالیں گے اس پہ راضی نہیں ہوں گے تو نے جیسا بنایا کہیں گے نہیں ایسا نہیں دوسرا ہونا چاہیے تھا کسی اور طریقے سے ہونا چاہیے تھا چہرے کو تبدیل کر دینا بھی اسی میں داخل ہے گھروں کی خواتین کو عورتوں کو اللہ سے ڈرائیں اللہ کی عذاب سے اور حقیقت بھی یہ ہے کہ اس سے عورت کے حسن بڑھتا نہیں ہے وحشت ہوتی ہے آج عورتوں کے باریک باریک پلکے صاف نظر آ رہا ہوتا ہے کہ بال اکھیڑے ہوئے ہیں یہ قدرتی نہیں وحشت ہوتی ہے چہرہ بگڑ جاتا ہے اس سے لیکن ہر وہ فیشن جو انگریزوں سے آ رہا ہے اس کو ہمارے ہاں اڈاپٹ کیا جا رہا ہے اسی پہ چلا جا رہا ہے پھر جنگلیوں کی طرح ناخن بڑھا لینا یہ درندگی ہے یہ انسانیت نہیں ہے یہ اس کو حسن سمجھا جا رہا ہے عورت کے ناخن بڑے ہوئے ہیں کھانے میں وہ ناخن ڈوب رہے ہیں پانی میں وہ ناخن ڈوب رہے ہیں چلتے پھرتے اپنے بھی لگ رہے ہیں دوسرے کے بھی لگ رہے ہیں تو اور وحشت بھی ہو رہی ہے ان ناخنوں کو دیکھ کے کون سا حسن ہے کون سا جمال ہے اس میں کیا خوبصورتی ہے کہ انگلیوں کے جنگلیوں کی طرح ناخن جو ہے وہ بڑے ہوئے ہیں جنگلی پر نہیں تو انسان کی جب عقل ماری جاتی ہے اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے تو وہ الٹے کام کرنا شروع کر دیتا ہے انگریزوں کی تو بیچاروں کی عقل ماری گئی ہے وہ تو کیونکہ فطرت کی زندگی سے ہٹ گئے مذہب سے ہٹ گئے تو وہ تو ہر الٹا کام کریں گے جب انسان فطرت سے ہٹتا ہے نا تو اس کی تو عقل خراب ہو جاتی ہے وہ تو کریں گے وہ تو مذہب سے ہٹے ہوئے لوگ ہیں وہ تو خواہش پوری کرنے کے لیے نکاح کے محتاج نہیں ہیں نائٹ کلبوں میں منہ کالا کر لیتے ہیں پھر ان کے ہاں فرق نہیں ہے محرم غیر محرم کا درندے بنتے چلے جا رہے ہیں وہ مرد عورت بنے گا عورت مرد بننے کی کوشش کرے گی گلوکاروں کو جو اسٹائل ہے نا وہاں پہ لیڈیز اسٹائل ہے ایک عورت نے شادی کی کسی امریکہ کے مشہور گلوکار سے پھر اس نے طلاق لے لی اور طلاق اس بنیاد پہ لی کہ اس میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں ہے یہ بھی ایک گھنٹہ میک اپ کرتا ہے شوہر ہے ایک گھنٹہ شیشے کے سامنے بیٹھا رہتا ہے میک اپ کرنے کے لیے میں بھی بیٹھتی ہوں تو میرا مجھے بندہ چاہیے آدمی چاہیے جس میں مردانگی ہو وہ تو کوئی نیک عورت تھی جو فطرت پہ باقی تھی اس لیے اس نے طلاق لے لی ورنہ وہ کہتی میرا میاں کتنا اچھا ہے سرخی پاؤڈر میں لگا رہتا ہے ایک گھنٹہ بیٹھ کے کتنا نیک آدمی ہے تو فطرت کی تبدیلی جو ہے فطرت کی تبدیلی اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق کی تبدیلی یہ بہت بڑا جرم ہے اسی وجہ سے حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ المخنثۃ بالرجال من النساء
کہ وہ مرد جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، المشبہتی من النساء، وہ مرد جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں ان پر بھی اللہ نے لعنت کی ہے، اور وہ عورتیں جو مردوں کی مشابہت اختیار کریں ان پر بھی اللہ نے لعنت کی. تو گھروں کی خواتین کو یہ بات بہت تاکید سے سمجھائیے کہ آئی بروز نہ بنایا کریں، جیسی پلکیں اللہ نے بنا دی اس کو ویسے ہی رہنے، نوچ نوچ کے شکل کو بگاڑنے کی کوشش نہ کریں. اور ایسی بگڑتی ہے شکل کہ جس کو ایک دفعہ لت پڑ جائے پھر وہ چھوڑتی ہے تو اور گھنے بال نکلتے ہیں پھر جا کے. اور دوسرا یہ ناخنوں کو کٹوا لیا کریں، گھر میں نگرانی کیا کریں. ناخن زیادہ بڑے ہوتے ہیں نماز بھی مکروہ ہو جاتی ہے پھر، کیونکہ وحشیانہ ناخنوں سے اللہ نماز قبول نہیں کرتا کسی. اور بھی اس کے مسائل ہیں، پانی بھی مکروہ ہوگا، کھانا بھی مکروہ ہوگا جس میں ڈبو ڈبو کے وہ چیزیں کھائی جا رہی ہیں، تو یہ کون سا حسن ہے. اسی طرح خواتین بالوں کو آج عجیب عجیب اسٹائل سے بنا رہی ہیں، تو یہ بھی تغیر خلق اللہ میں داخل ہے. بالوں میں شریعت نے یہ اجازت نہیں دی کہ جہاں سے چاہو کاٹ لو، جدھر سے چاہو ٹینڈ کرا لو، جدھر سے بال چھوڑ دو. ہندوؤں کو دیکھا ہوگا آپ نے، کہیں سے سر مڑا لیتے ہیں، کہیں سے بال چھوڑ دیتے ہیں. اب ایک لٹ نکل رہی ہوتی ہے ان کے پنڈتوں کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے صاف لفظوں میں منع کیا ہے کہ کہیں کے بال کاٹے جائیں اور کہیں کے نہ کاٹے جائیں، صاف حدیث ہے. اس لیے علماء نے بیان کیا ہے کہ مرد کے لیے بھی حکم ہے، عورت کے لیے بھی، کہ بال یا تو سارے سر کے برابر چھوڑو، چھوٹے بال رکھیں بڑے بال رکھیں اس میں تو کوئی قید نہیں ہے، لیکن بال چاروں طرف سے برابر ہونے چاہیے. کہیں سے بالکل گدی اڑا دی، فوجی کٹ بالوں کو دیکھیں، وہ تو فوج میں قانون ہے، ان فوجیوں کی تو مجبوری ہے، جس کی مجبوری نہیں ہے وہ بھی گدی اڑا کے آ رہا ہوتا ہے، پوری کٹورا رکھ کے اس پھیر دیا ہوتا ہے، اس طرح گھما دیا ہوتا ہے. یہ شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ اس سے شکل بگڑتی ہے انسان. ہم اس کو فیشن سمجھ رہے ہیں اور اللہ اس کے رسول کیا کہہ رہے ہیں، تم نے اپنی شکل بگاڑ دی. کٹورا رکھ کے نا، فوجی کٹ میں اسی قسم کا ہوتا ہے، یہاں سے کٹورا رکھا، ادھر سے گھما دیا، ادھر سے بھی کٹ گئے، ادھر سے بھی ٹنڈ ہو گئی، اوپر اوپر بال ہیں. تو یہ اس طرح سے شکل، فیشن تو کہے گا کہ ماشاء اللہ سبحان اللہ کیا خوبصورت لگ رہا ہے، مگر اللہ کہیں گے یا تو سارے سر کے بال رکھو، یا اس طرح پھیر رہا ہے سارے سر پہ پھیرو، نہیں پھیرنا تو سارے سر کے بال رکھو. تو مرد کو تین قسم کے بال رکھنے کی اجازت ہے، یہ نوٹ کر لیں اچھی طریقے سے. یا تو وہ اس طرح پھیر کے سارے سر کے بال صاف کر لیں، یہ بھی جائز ہے، کوئی ثواب نہیں ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ گنجا ہونا کوئی فضیلت کی چیز ہے، اسلام میں بڑا ثواب ملتا ہے ٹنڈ کر کے گھومنے، ایسا کچھ نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ بال رکھے ہیں، صرف حج عمرے پہ آپ نے اس طرح پھروائے. لیکن اگر کوئی اس طرح پھرواتا ہے، اس کو ایسے اچھا لگ رہا ہے تو ٹھیک ہے، کوئی اس میں گناہ بھی نہیں ہے. کوئی اصلاح کے لیے مریدوں کے بال سر منڈواتا ہے تو بھی ٹھیک ہے، تاکہ شو بازی کا تھوڑا سا عنصر ختم ہو جائے. باقی اللہ کے نبی نے بال رکھے ہیں، تو بال یا تو سارا سر منڈوائے بال رکھنے ہیں، تو پھر ان بالوں کی دو کیفیتیں، یا تو چھوٹے بال رکھے گا یا بڑے بال رکھے گا. یہ سبق یاد کرا رہا ہوں آپ لوگوں کو، دیکھیں تاکہ اچھی طریقے سے نا یاد ہو جائے آسان کر کے. بال رکھے گا تو یا تو چھوٹے بال رکھے گا یا کیا رکھے گا، بڑے بال. چھوٹے بال اگر رکھنے ہیں تو پھر چاروں طرف سے برابر ہوں. برابر کا یہ مطلب نہیں کہ انچ ٹیپ لے کے ناپنا شروع کر دیں، وہمی بن جائیں، بس نائی سے کہیں بھائی برابر سرابر بال کاٹو، تھوڑے بہت اونچ نیچ تو ہو جاتا ہے، وہ معاف ہے. یہ نہ کرے کہ ادھر سے اس طرح، ادھر سے لگا دیا اس طرح، پھر یہاں سے پف نکال لیا آگے جیسے لڑکے بناتے ہیں، ادھر سے اتنے نکلے ہوئے ہیں ادھر سے بال ہی نہیں ہے، یا ادھر سے اتنے پورا گچھا نکال دیا. اور یہاں سے ایک دفعہ میں اپنے کسی رشتے دار کی شادی میں گیا، تو دولہا سے پہلے میں ملا نہیں تھا، اجنبی خاندان میں کہیں شادی ہوئی تھی ہمارے کسی رشتے دار خاتون کی، تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا دولہا پتہ نہیں کہاں ہے. ایک صاحب بار بار آ کے مل رہے ہیں، وہ مجھے نہیں پتا تھا کہ یہی دولہا ہیں. وہ میں کہا یہ اس آدمی، پھر کسی نے بتایا کہ یہ دولہا ہیں، میں بڑا حیران ہوا. میں نے کہا ان دولہا کو بال بنانے کی بھی توفیق نہیں ملی، ان کی شادی ہو رہی اور بال تک نہیں، بال عجیب سے آگے سے کبوتروں کا گھونسلہ جیسے ہوتا ہے نا، کبوتر کا گھونسلہ بنا ہوا تھا سر پہ، تو عجیب اسٹائل. میں نے کہا اس آدمی کو کنگھی نہیں ہے جس سے تھوڑے سے بال برابر کر لیتا، پتہ نہیں یہ گھونسلہ کیوں بنایا ہوا اس نے. پھر مجھے خیال آیا کہ دولہا بھی مصروف ہوتا ہے، دوست احباب دعوت یہ وہ، تو شاید بیچارے کو فرصت نہ ملی ہو. پتہ یہ چلا کہ یہ بیوٹی پارلر جا کے، یہ ہیئر ڈریسر کے پاس جا کے بہت بھاری بھرکم پیسے دیے یہ چیز بنوانے کے، اس نے یہ آرڈر پہ بنوایا گھونسلہ اس نے، یہ فیشن ہے. تو یہ جو کبوتروں کا گھونسلہ بنایا ہے سر پہ، یہ باقاعدہ آرڈر پہ پیسے دے کے بنوایا ہے،
تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی تغییر خلق اللہ میں داخل ہے، یہ بھی تغییر خلق اللہ. بالوں کا ایسا نہیں ہے کہ ادھر سے یوں نکال لو، ادھر سے یوں نکال لو، ادھر سے پف نکال لو، اس کی شریعت میں اجازت بالکل بھی نہیں ہے. بال چاروں طرف سے برابر کاٹیں، کنگھی کر کے یا تو درمیان سے مانگ نکالیں یا سارے بال پیچھے لے جائیں. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ درمیان سے یا تو مانگ نکالیں یا سارے بال پیچھے لے جائیں. اور تیسری کیفیت ہے، اگر بڑے بال رکھنے ہیں کسی نے تو پھر وہ پٹے والے بال رکھے. پٹے والے کا مطلب یہ ہے کہ پھر سارے بال پیچھے کی طرف لے جائے، پیچھے سے بڑھنا شروع ہو. سمجھ رہے ہیں نا؟ پھر بالوں کے صرف آگے سے نوکے کاٹ سکتا ہے، باقی بال پھر آگے سے چھوٹے نہیں، وہ پھر پیچھے سے سارے بال پٹے والے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پٹے والے بال رکھے ہیں، وہ کبھی کندھوں تک بھی ہوتے تھے، کبھی کندھوں سے نیچے بھی چلے جاتے تھے، کبھی گردن تک، کبھی کان کی لو تک. تو یہ تین کیفیات ہوتی تھیں. تو آج بالوں کے عجیب عجیب اسٹائل وجود میں آ رہے ہیں، یہ اس کی اجازت نہیں ہے. اور عورت کے لیے بال صرف پٹے والے ہی رکھنا جائز ہے، عورت کے لیے اور کسی قسم کے سر منڈانا بھی جائز نہیں ہے، بالوں کو چھوٹا کرنا بھی جائز نہیں ہے. چھوٹا کرنا کیوں ناجائز ہے، اس کے دلائل کیا ہیں وہ پھر کسی اور وقت دوں گا، اس پہ اشکالات بھی لوگ کرتے ہیں. تو عورت کے لیے ہے بال بڑھانے کا حکم، اور سارے بال پیچھے لے جائے، وہ پیچھے لے جائے. مطلب یہ کہ سائڈ کی مانگ نکالنا، بالوں کو گھمانا، پف بنانا، اس کے کوہان نکال لینا، فیشنیبل عورتیں جس طرح سے کر رہی ہیں، اس کی اجازت نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایسی عورتیں پیدا، قیامت کے قریب قرب قیامت میں ایسی عورتیں پیدا ہوں گی کہ جو جنت کی خوشبو بھی ان کو محسوس نہیں ہوگی، ان پر اللہ کی ایسی لعنت ہوگی. فرمایا کاسیاتن عاریاتن، یہ وہ عورتیں ہیں جو لباس پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی. کپڑے یا تو اتنے باریک ہوں گے جس سے جسم نظر آتا ہے، یا کپڑے اتنے چپکے ہوئے ہوں گے جس سے جسم کا ابھار واضح نظر آتا ہوگا. اور دوسری صفت ان کی ہوگی رؤوسہم کاسنمت البخت، کہ ان کے جو سر ہیں وہ اونٹ کے کوہان کی طرح ہوں گے، یعنی بال آگے سے ایسے اٹھے ہوئے ہوں گے فیشن کے طور پہ جیسے اونٹ کا کوہان اٹھا ہوا ہوتا، بالوں کو آگے سے گھما گھما کے اٹھایا ہوا ہوگا. تو عورت کے لیے بال آگے سے اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، اس کو چاہیے بال پیچھے کی طرف لے جائے. تو گھروں میں یہ چیزیں سمجھائیے، ناخن کٹائیں جا کے، ایک دو وہ لے کر آئیں، کیا کہتے ہیں اس کو، چھورا نہیں، وہ کلہاڑی، کلہاڑی، اتنے بڑے بڑے ناخن ہو گئے، یہ نیل کٹر سے نہیں کٹنے والے ہیں، کلہاڑیوں سے کٹیں گے، اس پہ آرے چلیں گے تو یہ ناخن کٹیں گے. اور بھویں بنانے سے ان کو منع کریں. بعض عورتیں دانتوں کے درمیان خلا پیدا کرتی ہیں، ان کو متفلجات کہا جاتا ہے، کہ دانتوں میں خلا اچھا لگتا ہے نا، ذرا آگے کے دانتوں میں خلا تو نہیں ہوتا، تو وہ گھسائی کرا کے خلا کروا دیتی ہیں. اس پہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے. دانت جیسے بنا دیے اس کو وہ چھیڑے نہیں، اس کو برش سے مانج لیا کریں، خوبصورت بنا دیں، یہ تو ہے. اس میں ڈینٹنگ پینٹنگ کرنا اس کی، البتہ کسی کے بالکل ہی نکلے ہوئے ہوں آگے، ہونٹوں سے باہر آ رہے ہوں، تو وہ پھر ایک الگ حکم ہے، اس کا آپریشن وغیرہ کر کے وہ پھر تکلیف ہوتی ہے اس سے کھانے پینے میں، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. تو عام حالات میں اس کی اجازت نہیں. ایک اور آخری چیز بتا دوں، اسی میں سفید بالوں کو کالا کرنا، یہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق کو تبدیل کرنا. 40 سال سے پہلے کسی کے بال اگر سفید ہو جائیں تو یہ تو بیماری ہے، کیونکہ ابھی بوڑھا ہوا نہیں ہے اور بال سفید ہو گئے. تو ایسی اس صورت میں تو گنجائش ہے کالا کولا لگانے کی، گنجائش ہے، بہتر وہ بھی نہیں. چلو جی سفید ہو گئے، ابھی بزرگ ہے نہیں لیکن بزرگی جھلکنا شروع ہو گئی، تو چلو تھوڑا بہت کچھ شادی وادی ہو رہی ہے، لڑکی والے کیا کہیں گے، بڈھے کو دے دی اپنی بیٹی، تھوڑا سا کالا کولا لگا دی. ابھی وہ ویسے اگلے دن پکڑا جاتا ہے، کالے کولے اتر جاتے، بہتر ہے نہ لگائے، مہندی مہندی لگا لے. لیکن 40 سال کے بعد بالوں کو کالا کرنے کی بالکل اجازت نہیں، یہ حرام ہے بالکل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح لفظوں میں منع فرمایا، اجتنب السواد، فرمایا کالے رنگ سے بچو. اس لیے کہ اب اگر آپ بالوں کو سیاہ کر رہے ہیں، اس کا مطلب اپنی عمر چھپا رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ اللہ تعالیٰ بوڑھا کر رہے ہیں، بولے اب ٹھیک ہے، اب قبر کی تیاری کرو، بس بہت بہت جوانی کی مستیاں دیکھ لیں. قرآن مجید میں اللہ کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جہنمیوں سے پوچھیں گے، اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، کہ کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی جس میں تمہیں نصیحت حاصل ہو جاتی، اور تمہارے پاس ایک ڈرانے والا بھی آ گیا تھا جس نے تمہیں ڈرا دیا تھا، متنبہ کر دیا تھا. تو علماء نے لکھا ہے کہ وہ ڈرانے والا کون ہے، تو
بعض نے کہا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہیں، اور ایک قول یہ بھی ہے مفسرین کا، وہ سفید بال ہیں، عمر ہو جائے اور بال سفید ہوں تو یہ بال سفید اللہ کی طرف سے سگنل ہے کہ اب آخرت کی تیاری کر لو، اب تمہارے اندر وٹامنز کی کمی ہونا شروع ہو گئی ہے، تبھی تو بال کالے سفید ہو رہے ہیں، ورنہ سارے پروٹین وروٹین پورے فٹ فاٹ چل رہے ہوتے تو بال تھوڑی سفید ہوتے، اور گھنے ہو جاتے اور کالے ہو جاتے۔ تو 40 سال کے بعد کتنا ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے انسان کے میرے سفید بال کالے ہو جائیں، اوپر سے کالے کر سکتا ہے، اندر سے کالے نہیں کر سکتا، کتنا زور لگا لے، کتنی خوراکیں کھا لے، یہ سب فضول قسم کی باتیں ہوتی ہیں، فلاں حکیم صاحب نے، قبلہ حکیم نے ایک تیل ایجاد کیا ہے سفید بالوں کو کالا کر دیتا ہے، اور فلاں نے ایسی دوائی ایجاد کی ہے، یہ پہلے ہو جائے گا، 40 سال کے بعد کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو اس میں آدمی راضی ہو جائے، بھائی اللہ اگر چاہ رہے ہیں کہ مجھے میری اس میں سفیدی پیدا کر دیں، مجھے بزرگ بنا دیں، تو میں اسی پہ خوش ہوں، صحیح نا؟ اور کام جوانوں والے کریں جس سے پتہ چلے جوان ہیں، بالوں کو کالا نہ کریں۔ آج پورے تھک کالے ہو کے آئے ہوئے ہوتے ہیں، منہ تک پہ کالک لگی ہوئی ہوتی ہے، داڑھی پہ جو کالک لگائی ہے نا وہ گالوں پہ لگ رہی ہوتی ہے، اتنی بھر بھر کے بیگم سے کہا ہوتا ہے ٹھوس ٹھوس کے لگاؤ اس، تو حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ اگر آپ نے لگانا ہے مہندی لگا دیں، آپ ڈارک براؤن بھی مہندی لگا سکتے ہیں، آپ ڈارک براؤن کلر بھی لگا سکتے ہیں، براؤن کلر لگا رہے ہیں، ڈارک براؤن لگا رہے ہیں، بالکل کالا کولا اس کی اجازت نہیں ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے تمام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جس میں اللہ کی بنائی ہوئی فطرت کو تبدیل کرنا لازم آتا ہو۔ نارمل بن کے رہنا چاہیے، اللہ کی فطرت پہ راضی رہے۔ پہلے زمانے میں لوگ جو 40 سال کے بعد لوگ سفید رنگ لگاتے تھے داڑھی اور بالوں پہ، تاکہ تھوڑے بزرگ بزرگ نظر آئیں گے تو لوگ احترام کریں گے، ہمیں سے مشورہ لیں گے، اور لوگ کہیں گے بھائی اب ذرا پکی عمر کا آدمی ہے، اس سے ہر چیز میں مشورہ لیا جائے، اس کا احترام کیا جائے۔ پہلے الٹا کام ہوتا تھا، کیونکہ نوجوانوں کو لوگ پسند نہیں کرتے تھے، کہتے یہ تجربہ کار ہے، اس میں میچور نہیں ہے، یہ سمجھدار نہیں ہے، ان کو مجلس میں نہیں بٹھایا جاتا تھا، تو بزرگوں کا بڑا احترام ہوتا تھا، تو لوگ بزرگ بننے کے لیے سفید رنگ کرتے تھے اپنے چہرے پہ، اس پہ، سر کے بالوں پہ اور داڑھی پہ، تاکہ لوگ احترام کریں۔ آج اللہ بزرگ بنا رہا ہے اور یہ بچہ بننے کی کوشش کر رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے تمہارے چہرے پہ میں نور لے کر آؤں گا، رونق لے کر آؤں گا، اور یہ کہتے ہیں نہیں مجھے وہی لڑکپن پسند ہے، بنٹے کھیلنے والا، کنچے کھیلنے والی جو زندگی ہے نا، مجھے وہی پسند ہے۔ تو یہ بھی اللہ کی تقدیر پر راضی نہ ہونے کی دلیل ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔